اسی لیے جو سچے سچے تھے ان کو تو الفاظ ہی نہیں ملتے کہ کیا کہیں، کہتے سرور کہوں، کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے، ہرما نصیب ہوں تجھے، امید گئے کہوں، جانے مراد کانے تمنا کہوں تجھے، تیرے تو وسوے بے تنہائی سے بری، حیراؤں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے، کیا کیا کہوں تجھے، کہہ لے گی سب کچھ ان کے سنا خاں کی خاموشی، چپ ہو رہا یہ کہہ کے میں کیا کیا کہوں تجھے، لیکن رضا نے ختم سخن اس میں کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے، تو حضور کا ذکر بھی اللہ کا ذکر ہے، بلکہ حضور کا ذکر ضروری ہے اللہ کے ذکر کے ساتھ،